Hussein! Ya Resulallah Hussein! Ya Resulallah Hussein! مر گئے ہیں یا بھاگ گئے ہیں, اب تمام کوفی آل زبیر کی بیعت میں ہیں. توابین کا نشانہ قاتلان حسین ہے, انہیں آل زبیر سے کوئی واسطہ نہیں. ایک ساتھ دو اونٹوں پر نہیں بیٹھا جا سکتا. اگر تم لوگ مسلمان ہو تو تمہیں آل زبیر کی بیعت کرنی ہوگی. شیر کے پنجرے میں ہاتھ مت ڈالو بے وقوفو. اگر نہ مانے تو کیا ہوگا؟ تمہاری بیویاں بیوہ ہو جائیں گی اور بچے یتیم. کیسی غلطی کر لی میں نے؟ آپ نے کیا فرمایا امیر؟ تم تو خاموش ہی رہو بسر سعد. یہ ساری آفت ناگہانی تم اور تمہارے ساتھیوں کی مرہون منت ہے. معاف کیجئے گا امیر, ہم کیوں؟ ہم تو سراپا تسلیم اور اطاعت گزار رہے ہیں. لوگوں کی نظروں میں ظاہر نہ ہوئے, ساری دوستیاں ختم کر دی اور بیوہ عورتوں کی طرح خانہ نشینی اختیار کر لی ہم نے. اے ابن ذیل جوشن, تم نے کیا سمجھا ہے کسی بچے کا مد مقابل ہو؟ ان غمزدہ لوگوں کو کس نے غمزدہ کیا ہے, میں نے یا تم لوگوں نے؟ اگر میں نے تم لوگوں کی بیعت قبول نہ کی ہوتی تو آج توابین کی لعنت ملامتیں میرا گریبان نہ پکڑتی. توابین کا ہم سے اور آل زبیر سے کوئی لینا دینا نہیں تھا اگر ہم قاتلان حسین کو پناہ نہ دیتے. یہ گروہ تو مٹھی بھر بے نام و نشان لوگ ہیں, امیر خواہ مخواہ ان سے ڈر رہے ہیں. کوفے کے لیے اصل خطرہ ایک زہریلا سانپ ہے جو گرگٹ کی طرح چھپ چھپا کے کوفے میں داخل ہو گیا ہے, اور کسی کو اس کے معاملات اور میل ملاپ کی فکر نہیں ہے. مختار کی بات کر رہا ہوں. جھگڑے کے دوران موضوع بدل رہے ہو عمر. شاباش, مرحبا پسر سعد, مرحبا. تم نے سیاست کس سے سیکھی ہے عمر؟ مجھے یقین ہے ابن زیاد کے پاس نہیں سیکھی ہوگی. ابن زیاد کے پاس اگر دریات اور سمجھداری ہوتی تو مختار کو سانس لینے کی بھی مہلت نہ دیتا. میں بن یزید ہوں, آپ لوگوں کا نیا حاکم, اور یہ ابراہیم ہے نواسائے مرحوم طرات الخیر. اب ہم ایک دوسرے کی مدد سے کوفے کو چلائیں گے. خوش آمدید شیخ, یہ کیسا حلیہ ہے؟ کوخ نشین لوگوں کے حلیے میں آئے ہیں تاکہ توابین جیسے لگیں اور ان کے غصے سے بچ جائیں. بہت بری طرح ان کی گردن کی رگیں پولی ہوئی تھی. عراق عرب کے حجلہ عروس میں خوش آمدید امیر. عروس سے مراد کوفہ ہے؟ جی امیر, خدا کی قسم یہ دلہن آپ جیسے اکار شناس شوہر کو ہی زیب دیتی ہے. میں نے سنا ہے کہ آپ زبیریوں کے اعلیٰ پائے کے سیاست دانوں میں سے ہیں. صحیح. اگر میں پائے کا سیاست دان ہوتا تو کسی بیوہ دلہن کے حجلے پر ہرگز قدم نہیں رکھتا جس کے شوہر ہونے کا دعویٰ ہزاروں خبیث لوگ رکھتے ہیں. جناب عامر, یقیناً آپ اپنی غلطی کی طرف اب تک متوجہ ہو چکے ہوں گے. آپ نے کوفے میں غیر سنجیدہ فیصلے سے وہ آبرو آل زبیر گنوائی ہے جو 3 سال اور کچھ عرصے میں خون دل سے حاصل کی تھی. اور اگر مجھے یقین نہ ہوتا
कि तुम्हारी ये खता तुमने जान बूझ कर नहीं की थी तो मैं अभी हुक्म देता कि तुम्हारी आबरू रेजी कर दी जाए। तुम पिसरे साहब और तुम जिल जोशन के बेटे और तुम लोग जिनके हाथ फर्जंदे रसूल के खून में भरे हुए हैं, आले जुबैर वो पहला गिरोह था जिसने खून हुसैन के दिफा में बात नहीं की, अमल किया। याद रखो कि आले जुबैर अपने अहद पर साबित कदम है और पुख्ता इरादा रखते हैं कि कातिलाने हुसैन के साथ जंग करें। तवाबीन भी यही चाहते हैं। हाँ, तो फिर जाइए और अपने आप को हमारे और तवाबीन के खिलाफ लड़ने के लिए आमादा कीजिए। अगर जीत गए ये ताक और ये बदचलन औरत का हजले उरूसी आपका होगा। बिन यजीद, हाय हाय, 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 बिन यजीद, हाय हाय। आका उठिए। क्यों तंग कर रहे हो? आका के बच्चे सोने दो मुझे। उठिए मेरे आका। आए हो तुम पर के मेरे पर तोड़ दिए तुमने, आसमान से जमीन पर गिरा दिया। पागल कहीं के, क्या मैंने नहीं कहा था कि हर गधे के खटखटाने पर कह देना कि मेरा आका घर में नहीं है। मेरे आका मुख्तार आया है। क्या? मुख्तार आया है। कौन? मुख्तार आया है। मुख्तार, मुख्तार, हाँ हाँ, ये सब जल्दी से यहाँ से ले जाओ, यहाँ से जल्दी करो, उठा लो यहाँ से, ले जाओ फौरन, छुपा दो उनको यहाँ पर। हाय हाय हाय, कोई प्याज, कोई लहसुन, कोई सिरका, कोई हलवा, कोई कचरा। वाह वाह, क्या रूप है, क्या कदो कामत है। ये हमारा अपना अबू इसहाक है, मैं ठीक देख रहा हूं? मार डाला तुमने इस तवील दूरी के गम में। उफ, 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 कैसी गलीज बदबू है। उबैदा, तुमने अब तक ये बुरी आदत खत्म नहीं की। नहीं तुम्हारी कसम। मतलब क्यों नहीं? मगर मेरी एक रकत नमाज भी कजा नहीं हुई है। नमाज का शराब पीने से क्या वास्ता है? वास्ता नहीं है, बेशक नमाज फहाशी और बुराइयों से रोकती है, तो फिर यकीनन वो बुराई जिसकी बदबू आपको अजियत दे रही है इन्हीं दिनों नमाज कायम होने के साथ साथ दफा हो जाएगी। हैफ है तुम पर कि तुम उम्मुल खबाइस को पीते हो। मैं इंसान हूं मुख्तार, बर्दाश्त की भी एक हद होती है। जब जर्फ भर जाता है तो लबरेज हो ही जाता है। हम दोनों की दोस्ती में इन
حکمرانوں کی وجہ سے دوری آ گئی ہے، تنہا رہ گیا تھا میں اس جھوٹ منافقت ظلم اور دھوکے کے شہر میں۔ تم جو گئے ہو، عبیدہ بھی بے کس اور یتیم ہو گیا، تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی مختار۔ غمِ حسین نے وہ آگ میرے وجود میں پھیلا دی کہ میں جلتا رہا جلتا رہا جلتا رہا۔ مجبور ہو کر یہودی ایوب کی شراب کی دکان پر گیا، پھر صرف شراب ہی مجھے تسکین پہنچاتی تھی۔ اب تم آ گئے ہو تو مجھے اس شراب کی ضرورت نہیں، قسم سے آج کے بعد منہ بھی نہیں لگاؤں گا۔ انشاءاللہ، کب قیام کر رہے ہو؟ ہاں میں تو ایک لاجواب سے سوال میں الجھ گیا ہوں عبیدہ، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ عشق حسین کو اس دل میں جگہ دی جائے جو شراب سے آلودہ ہو؟ میں خوش ہو گیا تھا کہ مختار نے میرے عشق پر باور کیا ہے۔ باور نہ کیا ہوتا تو میرا سوال لاجواب نہ رہتا۔ آج رات تمہارا منتظر ہوں عبیدہ، اب ہمارے قیام کے بارے میں گفتگو کریں۔ سر آنکھوں پر مختار، اے مختار ہے تو دشمن اشرار، تو ہی امید انصار، تو ہی قاتل کفار، تو ہی کینہ بیدار، تو ہی بندہ ہوشیار۔ شکریہ شکریہ مختار، ذرا زور سے چنگا سر خلق خطا کار، بس اخبار کہ ڈوبی ہے شب تار، ہوا موسم پیکار، وکنا ربنا عذاب النار۔ مرحبا، بہت خوب۔ کیا یہ تم ہو ابو صاحب؟ وعدہ پورا ہوا اس میں، میں نے وعدہ کیا تھا نا کہ آؤں۔ کیا میں واقعی جاگ رہا ہوں؟ کہیں خواب تو نہیں دیکھ رہا؟ میری موت کی خبر کے منتظر تو نہیں تھے؟ اگر جھوٹ سنا چاہو تو نہیں، خدا تیرا شکر ہے مختار، مختار میرے بھائی۔ اسماعیل، لوگوں سے کہو شور نہ کریں، مصلحت نہیں ہے۔ یہ کوفہ ہے ابو اسحاق، کوفے میں آل زبیر گونگے اور بہرے ہیں۔ زبیریوں کی آنکھ اور کان سے میرا کوئی واسطہ نہیں ہے، ایک معقول وجہ ہے۔ اے بنی ہند کے لوگوں، درود ہو آپ لوگوں پر کہ گوہر شناس ہیں اور مجھے ابو اسحاق کی نظروں میں سر بلند کر دیا ہے۔ یقیناً ابو اسحاق مکے سے ہمارے لیے کوئی قیمتی سوغات لے کر آیا ہے، فی الحال راستے کا تھکا ہوا ہے، اب اسے تھکن دور کرنے کا موقع دیجئے، اور فی الحال شور مت کیجئے۔ جب میں نے سنا کہ زبیر کے بیٹے کی شرائط کے ساتھ بیعت کی ہے تو تمہارا فاتحہ پڑھ دیا تھا اور یقین کر لیا تھا کہ اب مختار کے ساتھ جانے بھی ہوں گی تو بھی اپنی جان ان منحوس زبیریوں کے جال سے کسی طرح نہیں بچا سکے گا۔ تم نے غلط نہیں سوچا تھا اسماعیل، اگر خدا کا لطف و کرم نہ ہوتا تو میں آل زبیر کی کینے کی آگ میں جل جاتا۔ یہ گروہ یزید اور اس کے ساتھیوں کی روش پر ہی چلے گا۔ جب تمہاری بیعت کی خبر سنی تو میرے تو سینگ نکلنے والے تھے۔ تمہارا اس منحوس اولاد سے کیا واسطہ؟ وہ ہمارے مولا علی کے فرمان کے مطابق
زبیر کی وہی منحوس اولاد ہے جس نے اپنے باپ پر بھی رحم نہیں کیا, اور جنگ حمل میں اس نے اپنے باپ کے گردن پہ تلوار رکھی اور اسے اکسایا کہ وہ علی سے جنگ کرے. اسماعیل, میں نے اس بیعت کے ساتھ اپنے آپ کو شیعوں کے اس گروہ میں بدنام کر لیا ہے تاکہ اس منحوس اولاد کی نحوست کو ان لوگوں پر ثابت کر سکوں جو اس کے دیوانے بنے ہوئے ہیں. یہ مت بھولنا کہ اب بھی کوفے میں بہت سے لوگ اس منحوس اولاد کے طرفدار ہیں. آج رات اپنے بھائی کے ساتھ مجھ سے ملنے کے لیے آؤ, کچھ نئی باتیں ہیں تم لوگوں کے لیے, سنو گے تو محسوس ہوگے. بسد شوق امیر, اگر مجھے مختار کے سیاست باز ہونے کا علم نہ ہوتا تو تم یقیناً میرے سر پہ دو سینگ دیکھتے. آل زبیر کے نمک حلالی کرنے والے تو نہیں ہوئے نا مختار؟ عبد الرحمن, آل زبیر جو کھانا علی کے محبوں کو دیتے ہیں اس میں نمک کے بجائے زہر حلاحل ڈالتے ہیں. جو شیعہ زبیریوں کے سفرے پر بیٹھتا ہے وہ نمک حلالی کرنے والا نہیں بنتا, مر جاتا ہے. تو کتنی عجیب بات ہے کہ مختار زندہ ہے. میں زندہ رہ گیا کیونکہ زہر کی کاٹ اپنے پاس رکھتا تھا. میں نے سنا تھا کہ حکومت عراق کی شرط پہ تم نے بیعت کی ہے. ٹھیک سنا تم نے. تو تم حکومت کے لیے کوفے آئے ہو؟ نہیں, میں قیام کے لیے کوفہ آیا ہوں. یعنی تم زبیریوں کے مقرر کردہ امیر نہیں؟ میں علی والوں کا امیر ہوں عبد الرحمن. میں کچھ سمجھ نہیں پا رہا ہوں. تمہیں حق ہے, سیاست ان لوگوں کے لیے سر چکرا دینے والی ہے جو سیاست نہیں جانتے. ان چکروں سے جان چھوڑانا چاہو تو آج رات میرے پاس آ جاؤ. ابن حنفیہ کی جانب سے ایک ایسا حکم ہے میرے پاس کہ تم بھی سن لو تو برا نہ ہوگا. جناب عبد الرحمن ابن شریح, شیعوں کے شیر کے دیدار سے ہماری آنکھیں روشن ہوں. تمہاری مکہ کی دلاوری اور کارناموں کا شہرہ تمہارے مریدوں کی زبان کا وٹ بن گیا تھا مختار. میں نے سنا ہے کہ یزیدی لشکر تمہارے بازوں کو اعجاز دے کر انگشت بدنداں ہو گئے تھے. صاحب, معجزہ میرا نہیں تھا جس نے شامی دیو کو زمین بوس کر دیا, عشق علی نے میرے بازوؤں کو طاقت بخشی تھی. علی علی علی, خدا کی قسم اگر دریا مل جائے تو میں بھی تیراکی جانتا ہوں. میرا سینہ عشق علی سے مالا مال ہے. دریا تھا ایک کربلا جیسا صاحب, کیوں نہیں گئے؟ مجھے نہیں معلوم کہ ایسا کیوں ہوا, پتہ نہیں. مجھے ملامت مت کرنا کہ کسی کتے کی طرح پٹتا رہا ہوں. شیطان مجھ میں سما گیا تھا اور مجھے کربلا کے بھور سے ڈرا رہا تھا. اگر قیام کا ارادہ ہے تو میرا ہاتھ حاضر ہے. ہماری وعدہ گاہ آج رات میرا گھر ہے صاحب. ایسا حکم ہے ابن حنفیہ کا جسے تمام بزرگان شیعہ کو سننا ہوگا. ممنون ہوں اماں جان. رنج سفر ایک طرف, اپنی اساس جڑ گھرانے اور قبیلے سے دوری ایک طرف, وہ بھی اس بڑھاپے میں, جفائے آل زبیر ایک لطف ہو گیا مجھ پر.
کہ اب اپنی ماں کے زیر سایہ زندگی بسر کروں؟ سب سے پہلے تو یہ کہ بڈھے ہو گئے تم خود، مجھ سے زیادہ توقع مت رکھنا کہ میں عمر کے آخری حصے تک کوفے میں رہوں گی۔ بہت جلد مختار قیام کرے گا، آل زبیر کی بساط الٹ کے رکھ دے گا اور میں طائف کی طرف لوٹ جاؤں گی۔ یہ مرد آپ سے کوئی نسبت رکھتا ہے بانو؟ یہ مرد میرا بیٹا ہے۔ مرد ہو گئے ہو بیٹا؟ آپ کی بہت یاد آتی تھی بابا۔ اپنی یادوں کو زبان پر مت لاؤ۔ کیوں بابا؟ یادوں کا ذکر کرنا جنجو مردوں کو نقصان دیتا ہے۔ مجھے نجومی بننے کا شوق ہے بابا، مجھے جنگ اچھی نہیں لگتی۔ بہت خوب، علم نجوم ایک اچھا علم ہے، مگر تم نجومی کیوں بننا چاہتے ہو؟ ایک نجومی کو آسمان، چاند اور ستاروں سے سروکار ہوتا ہے۔ مجھے نجومی بننے کا شوق ہے بابا، میں خدا کو ڈھونڈنے کے لیے نجومی بننا چاہتا ہوں۔ خدا ہر جگہ ہے بیٹا۔ ہاں مگر زیادہ تر آسمان میں ہوتا ہے۔ بیٹا ثابت، اس بحث کو اس وقت تک کے لیے چھوڑو کہ جب مختار تھکا ہوا نہ ہو۔ جو حکم دادی جان۔ میں لوٹ آیا ناریہ، مگر وہی ہمیشہ کے مسائل کے ساتھ۔ خوش آمدید مختار، یہ گھر تمہارے بنا بہت اداس تھا۔ دما جب آئی تو ان کے ساتھ تمہاری بو بھی آ گئی، پتہ چل گیا کہ تم آنے والے ہو۔ آج رات سے تمہارا گھر میدان جنگ ہے۔ تعجب نہیں ہوگا مجھے، دما مجھے سب کچھ بتا چکی ہیں۔ نائلہ، بابا کی جان، کتنی بڑی ہو گئی ہو۔ آپ کے ہاتھ چوم لوں بابا؟ اما جان آپ شرط ہار گئیں، بابا مجھے پہچان گئے۔ خدا جانتا ہے کہ میں جنگ اور خون ریزی پر ہرگز مائل نہیں ہوں، مگر میرا دل چاہتا ہے کہ خداوند عالم میرے بھائی اور ان کے اہل بیت کے قاتلوں کو ذلت اور رسوائی میں مبتلا کرے اور ہمارے خون ناحق کا امتحان لے۔ مختار میرا امین، وزیر اور امیر ہے، اسے عراق پر مامور کرتا ہوں تاکہ ہمارا دفاع کرے۔ جو بھی مختار کا ساتھ دے گا اس نے ہمارا ساتھ دیا۔ وَعَلَيْكَ بِتَقْوَى اللَّهِ مَا اسْتَطَعْتَ۔ اے نوصاف کے ساتھ ہم پر حجت تمام ہے، اگر مولا سجاد نے اپنے چچا محمد حنفیہ کو قیام کے معاملات میں اپنا مکمل اختیار والا وکیل بنا دیا ہو، اور اگر ابن حنفیہ نے اس حکم کے مطابق مختار کو اپنا امین اور وزیر بنا دیا ہے، تو پھر زومائے شیعہ کو بغیر چوں چرا کے مختار کی بیعت کر لینی چاہیے۔ یہ تم اگر اگر کیوں کر رہے ہو عبد الرحمن؟ اگر میں نے اگر اگر کر لیا تو کیا گناہ کیا؟ تم تو یوں اگر اگر کر رہے ہو کہ جیسے مختار نے یہ حکم خود اپنے لیے بنا دیا ہو۔ اس حکم میں کوئی شبہ ہے عبد الرحمن؟ اس میں شبہ نہیں ابو اسحاق، صراحت نہیں ہے۔ ہم اس قیام پر مامور کیے گئے ہیں کہ جس میں شیعوں کے امام اصل مولا سجاد نے کھلم کھلا حکم قیام نہیں دیا ہے، ایک ذریعہ معین کیا ہے اور ان کے اس ذریعے نے ایک تیسرا وسیلہ معین کر دیا ہے۔ عبیدہ نے کچھ جلدی کر لی، میرا مقصد یہ نہیں تھا کہ خدا نخواستہ مختار جھوٹا ہے اور یہ حکم جعلی ہے۔ میرے اس اگر اگر کی وجہ قیام کے حکم کا غیر واضح اور مشکوک ہونا ہے۔ اس حکم میں یہ لکھا گیا ہے کہ میں جنگ اور خون ریزی پر مائل نہیں ہوں،
مگر میں چاہتا ہوں کہ خداوند عالم میرے بھائی کے قاتلوں کا قصاص کرے. یا یہ لکھا ہے جو بھی مختار کا ساتھ دے گا اس نے ہمارا ساتھ دیا ہے. اس حکم کے مطابق ابن حنفیہ نے مختار کی تائید کی ہے نہ کہ قیام مختار کی. یعنی اگر مختار قیام کرنا چاہے تو اس نے اپنے فتوے کے مطابق قیام کیا ہے. عبد الرحمن ٹھیک کہہ رہا ہے. یہ حکم نہ قیام کو واضح کر رہا ہے اور نہ امام سجاد سے منسوب ہے. موضوع تھوڑا سا پیچیدہ ہو گیا ہے. یاد ہوگا کہ کوفیوں کی جانب سے ہمارے امام شہید کو بھیجے گئے بلاوے کے واقعے میں یہی شبہات پیدا کیے گئے تھے. جناب سلیمان سرد خزائی ان دنوں تلوار کے قیام کو جائز نہیں سمجھتے تھے. ان کا عقیدہ یہ تھا کہ جہاد کا حکم خود امام کا وظیفہ ہے. اور آپ لوگوں کو یاد ہونا چاہیے کہ انہوں نے حضرت مسلم ابن عقیل کے قیام کو مکروہ ٹھہرایا اور پیچھے ہٹ گئے، اور وہی ہوا جو نہیں ہونا چاہیے تھا. اور مولا حسین اس وقت تلوار سے قیام نہ کرنے کا کیا عذر رکھتے تھے، یہ کوئی چھپا ہوا موضوع تو نہیں، آپ سب جانتے ہیں. آج مولا سجاد کی حکایت ان کے شہید بابا کے حالات اور مصلحت سے زیادہ سخت ہے. آج ایک نئی مصیبت بھی ہمارے سروں پر منڈلانے لگی ہے. مصیبت دو خاندانوں کی ہے. آل امیہ کم تھی کہ آل زبیر کا بھی اضافہ ہو گیا. اگر آج مولا امام سجاد علیہ السلام اپنے چچا کو وسیلہ بناتے ہیں یا اگر ان کے چچا کھلم کھلا حکم نہیں دیتے ہیں تو یہ صرف یزیدی اور زبیری فتنہ گروں کے منہ بند کرنے کے لیے ہے، جو بے شک خوب جانتے ہیں کہ عوام کو کیسے فریب دیں. بخدا قسم بہت افسوسناک بات ہے کہ شیعہ اتنے سارے تلخ تجربوں اور اتنا سارا خون بہ جانے کے بعد بھی اس جیسے شبہات کا دامنگیر ہو جائے. مجھے جواب مل گیا ابو اسحاق. تو تم مانتے ہو کہ شیعوں کا انتقام خون حسین کے لیے قیام کرنا علماء شیعہ کا وظیفہ ہے؟ جی ہاں مانتا ہوں. تو تم سلیمان کا کیا کرو گے؟ ابن زیاد ایک عظیم لشکر کے ساتھ عراق کی جانب نکل چکا ہے. سلیمان اور توابین ان سے لڑنے جانا چاہتے ہیں. ان کی نیت بھی انتقام خون حسین ہے. سلیمان ایک صاف ستھری نیت رکھتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، مگر سلیمان کے پاس سیاست ہے ہی نہیں. وہ سب کو مرنے کے لیے لے جا رہا. جنگ کی سپہ سالاری اسے کرنی چاہیے جسے کام کا ہنر آتا ہو. تو ابو اسحاق سے بہتر کون ہو سکتا ہے؟ سلیمان مختار کو دیے گئے حکم سے بے خبر ہے. اگر اس سے بات کر کے اسے یہ حکم دکھا دیا جائے تو وہ کانے ہو جائے گا اور مختار کی بیعت کر لے گا. یہ ناممکن ہے کہ سلیمان مختار کی بیعت کے لیے راضی ہو جائے. کیوں راضی نہیں ہوگا عبیدہ؟ وہ اپنے آپ کو مختار سے زیادہ عالم سمجھتا ہے. میرے مطابق بات شرعی احکام میں عالم پر فال عالم بھی ہوتا ہے. اس حکم میں تمہارے مطابق قیام ایک ایسا شرعی وظیفہ ہے جو علماء کے ملے جلے فیصلے کے بعد ہونا چاہیے. اور سلیمان اس سے کوئی بات ہی نہیں ہے. عبیدہ ابو اسحاق تم خود سلیمان سے بات کیوں نہیں کر لیتے؟ عبیدہ ٹھیک کہہ رہا ہے صاحب، میرے اور سلیمان کے درمیان کوئی موافقت ہو ہی نہیں سکتی. کیوں؟ قیام کے معاملے میں میری رائے سلیمان کی رائے سے فرق رکھتی ہے. پہلی یہ کہ میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں ایسے لڑنا چاہیے کہ جیت جائیں، مگر سلیمان جیتنے کے لیے نہیں لڑ رہا، اس کا مقصد صرف شہادت ہے. سلیمان کی نظر میں جیت کا مطلب شہادت ہے. دوسری بات یہ کہ میں قیام کو کوفے پر تسلط حاصل کرنے سے شروع کروں. ہمیں جیتنے کے لیے کوفے کی حکومت ضرور حاصل کرنی ہوگی، مگر سلیمان کو نہ تو کوفے کی پرواہ ہے اور نہ ہی اس کی حکومت سے لینا دینا ہے. تو پھر کیا کریں، یا سلیمان یا ابو اسحاق؟ اس کے علاوہ کچھ اور ہوا تو شیعہ دو گروپوں میں بڑھ جائیں گے اور نفاق ہو جائے گا. خدا جانتا ہے کہ میں شیعوں کے تقسیم ہونے پر راضی نہیں ہوں، مگر میں اس جنگ میں ساتھ بھی نہیں دے سکتا کہ جس کا انجام شیعوں کا قتل عام اور شکست ہو. ابن مرجانا ایک بڑے لشکر کے ساتھ عراق کا رخ کر چکا ہے. آپ جانتے ہیں کہ اس کا مقابلہ کرنا اتنا آسان نہیں ہے. سلیمان ایک دفعہ اس کے مقابلے میں مغلوب ہو چکا ہے. اب واحد راستہ جو میری نظر میں تھا وہ یہ تھا کہ آپ بزرگان قوم سے بات کروں. اگر آپ لوگوں کو میری بات حق لگتی ہے تو سلیمان اس کے ساتھیوں سے بات کر کے دیکھ لیجئے. شیعوں کے بزرگوں میں سے کچھ افراد سلیمان کے ساتھی ہیں. اگر قوم کے بزرگ اور علماء مختار کی حقانیت پر اتفاق رائے دکھا دیں تو سلیمان بھی مان جائے گا.
اگر میں بات کروں تو ممکن ہے کہ وہ یہ سمجھے کہ میں حکومت کی محبت میں مبتلا ہو گیا ہوں. اگرچہ میں یہ بھی سن چکا ہوں کہ میں حکومت اور ریاست کے حصول کے لیے یہ سب کچھ کر رہا ہوں. اگر مجھے حکومت کی ضرورت ہوتی تو میں آل زبیر کی بیعت میں ہی رہتا اور پسر زبیر کی دی ہوئی حکومت کو نہ ٹھکراتا. اس نے مجھے کوفے کی حکومت دے دی تھی, میں نے انکار کر دیا کیونکہ آل زبیر کو برحق نہیں جانتا تھا. سلیمان کو اگر پتا ہوتا کہ بن یزید کس لیے کوفہ آ رہا ہے تو ایک لمحے کی تاخیر کے بغیر میری بیعت کر لیتا. آج رات کون سی تاریخ ہے؟ مختار کی باتوں کو ذہن نشین کر لیجیے. بن یزید کوفے کی جانب سے اس لیے مامور کیا گیا ہے تاکہ شیعوں کو شیعوں کے ہاتھوں ختم کر دے, یعنی بالکل وہی کام جو ملون ابن مرجانہ نے کیا. مولا حسین کو بلانے والوں کو ہی مولا حسین کے مقابلے پر کھڑا کر دیا. بن یزید جیسے ہی کوفہ پر مسلط ہوگا سب سے پہلا کام یہی کرے گا کہ توابین کی حمایت کرے گا اور انہیں ابن مرجانہ سے لڑنے کے لیے بھیج دے گا. میں تو ابو اسحاق کی حقانیت کو مان گیا. اب مجھے سمجھ آیا کہ ابو اسحاق کی پسر زبیر سے بیعت کس حکمت کے تحت تھی. ابو اسحاق کی حقانیت کا کوئی بھی منکر نہیں ہے اسماعیل. مجھے تو لگتا ہے کہ جناب سلیمان بھی بالآخر مختار کو اپنا سربراہ مان لیں گے. ہاتھ بڑھاؤ مختار, ہمیں بیعت کرنی ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ. خدایا میرے ہوشیار بیٹے کو توفیق دے کہ وہ فرزند رسول کے خون کا انتقام لے سکے. اگر عامر کو ابن زبیر نے چنا ہوتا اور عامر کوئی خطا کر گزرتا تو اس کا گناہ خلیفہ کے سر ہوتا کہ اس نے صحیح انتخاب نہیں کیا ہے. مگر عامر تو آپ لوگوں کا چنا ہوا شخص تھا, خلیفہ نے آپ کی رائے کو محترم ٹھہرایا اور آپ کے انتخاب پر بھروسہ کیا اور اس کی چند سالہ عزت و آبرو برباد ہو گئی. خلیفہ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ مجرموں کو امان دے. اب یہ تو کوئی بات نہیں نا کہ خلیفۃ المسلمین جو چاہے کر گزرے. مجرموں سے انتقام لینا خدا کا حکم ہے. آل زبیر اس بات پر فخر کرتے ہیں کہ انہوں نے انتقام خون حسین کا پرچم سب سے پہلے لہرایا. اگر آج کوفے میں آواز یا لسارات الحسین بلند ہے تو ضعیف تخار درود خدا ہو ان مومنین پر جنہوں نے اپنے آپ کو تواب کہلایا ہے اور خدا کے دین کی نصرت کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. توابین کا جو ارادہ ہے وہی زبیری خلیفہ کا ارادہ ہے. آل زبیر بھی یہی نعرہ لگانے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. یا لسارات الحسین.
رہے ہو عبد الرحمان، آخر وہی ہوا نا جس کی مختار نے پیش گوئی کی تھی؟ ظاہر ہے مختار سالوں اس گروہ کے ساتھ رہا ہے اسماعیل، اسے ان کے ہر حربے کا اندازہ ہونا بھی چاہیے. تم اب تک مختار کے بارے میں تردد رکھتے ہو عبد الرحمان؟ مجھے ڈر ہے کہ اس گروہ کی سیاست بازیاں مختار میں بھی سرائیت کر گئی ہیں اسماعیل. اپنے دل کو صاف کرو آدمی. ایک خطرناک شک میری جان کو لاحق ہو گیا اسماعیل. میں مکہ جا کر ابن حنافیہ سے اپنی ذمہ داری پوری کرنا چاہتا ہوں. شاباش اس حسن انتخاب پر، بے شک توابین کا عنوان بہت با معنی ہے. زی نصیب آپ لوگوں کے کہ اپنے نفس امارہ کو ذلیل کر چکے ہیں. آپ جیسے مومنین امت کے فخر کا باعث ہیں. خدا آپ لوگوں کے درجات مزید بلند فرمائے. خوش آمدی. اہلن و سہلن، اہلن و سہلن. خوش آمدید، خوش آمدید، خوش آمدید، خوش آمدید، خوش آمدید. آپ کی خدمت میں عرض ہے کہ میں کوفے کے پچھلے والی کی نادانی کی بنا پر توابین سے معذرت خواہی پر مامور ہوا ہوں، اور معافی کے علاوہ مجھے یہ حکم ہے کہ توابین کی تحریک سے ہر طرح سے حمایت کروں. آپ کو تو پتا ہوگا کہ ابن زیاد ایک بڑے لشکر کے ساتھ عراق کی طرف نکل چکا ہے. سنا ہے کہ آپ اس سے قصد جہاد رکھتے ہیں. ہماری مدد اور ہمارے بیت المال کے پیسے کو قبول فرمائیے. یہ جو آپ نے کوفے کے پچھلے حاکم کی گری ہوئی اور توہین آمیز حرکت کی معافی مانگی، تو مجھے آپ کا عذر قبول نہیں کرنا چاہیے، خدا کو قبول کرنا چاہیے. حسین خون خدا ہے. اہانت خون حسین اہانت خدا ہے. اور توابین کے جہاد کا جہاں تک مسئلہ ہے، جی ہاں کریں گے انشاءاللہ. توفیق ملی تو توابین اپنے شہید امام کے قدموں میں بوسہ دے کر ایک نئی کربلا آباد کرنا چاہتے ہیں. اور آپ لوگوں کی مدد کی جہاں تک بات ہے، اس پر غور کیا جا سکتا ہے. آپ کی تمام تر باتیں، خاص طور پر آپ نے کوفے کے دارالحکومت میں داخل ہوتے ہی جو برتاؤ عمر سعاد لعین اور شمر خبیث کے ساتھ کیا، اور اس کے علاوہ جو خطبہ آپ نے مسجد کوفہ کے منبر پر دیا اور جو بیانات دیے ہیں وہ ہم تک پہنچے ہیں. آپ نے باتوں میں تو اپنی بھائی چارگی ظاہر کر دی، اب یہ دیکھنا ہے کہ آپ عمل میں کیا کرتے ہیں. امید ہے کہ ہم عمل میں بھی اچھے ہی رہیں گے. خدا پر توکل کیا. ویسے مختار کہاں ہے؟ وہ آپ لوگوں میں نظر نہیں آ رہا. مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہو؟ مختار آپ کا دوست ہے. ہاں وہ مختار ہمارا بھی دوست ہے. جب ہم مکے میں تھے تو جیسے ہی اسے پتا چلا کہ آپ کا قیام کا ارادہ ہے، فوراً وہاں سے نکلا کوفے کی طرف تاکہ آپ کی رکاب میں شامل ہو سکے. اللہ بہتر جانتا ہے. کچھ اڑتی اڑتی خبریں ملی ہیں اس کی مجھے، مگر اب تک اسے دیکھا نہیں. ابو اسحاق کوفے سے چند سال دور تھا، رشتے داروں میں مصروف ہوگا. ذرا ملنے ملانے سے فارغ ہو جائے تو آپ کو دیکھنے ضرور آئے گا.
अगर आ गया तो उसके कदम सर आंखों पर, और नहीं आया तो खुदा उसकी हिफाजत करे। मुझे नहीं लगता कि मुख्तार तवाबीन से आ मिले। क्यों शेख, मुख्तार एक बेमिसाल लड़ाकू है। मुख्तार के बेमिसल बहादुर होने में कोई शक नहीं, ये तो सबको पता है। मगर ये कि मुख्तार क्या चाहता है ये मालूम नहीं, खुदा के अलावा किसी को नहीं मालूम। अगर मुख्तार की नियत आखिरत है तो खुदा कबूल करे, और अगर उसकी नियत दुनिया है तो खुदा उसकी हिदायत करे। अर्ज किया था ना, ये भेड़ियाशियों के सर पर वही आफत ढाने वाला है जो इब्ने ज़ियाद ने हजरत मुस्लिम के जमाने में किया। बखुदा कसम इस वक्त बिन यजीद को कूफे से भगाना इब्ने मरजाना से लड़ने पर मुकद्दम है। काश सुलेमान इस खतरे को समझ जाता। ये सुलेमान हमेशा थोड़ा जमाने से पीछे चल रहा होता है, हमेशा देर से समझता है। उस वक्त समझता है जब कोई काम नहीं किया जा सकता सिवाय तौबा और रोने धोने के। ये भी कोई बात हुई? हम सब में कुछ ना कुछ खराबियां हैं। इंसान खता का पुतला है, सुलेमान कोई मासूम तो नहीं है। कितनी खराबियां साहिब, कितनी गलतियां। खुदा की कसम अब बहुत हो चुका, हमने देर से समझने की आदतों से कम दाग नहीं देखे हैं। अबू इसहाक, तुम्हें तुम्हारी दाढ़ी की कसम कयाम शुरू कर दो और मसले की जड़ को खत्म कर दो। हौसला रखो उबैदा, हम तफरकाबाजी नहीं फैलाना चाहते। मत घबराओ मुख्तार, हम तफरकाबाजियां नहीं करेंगे। उबैदा भी मेरी तरह अपनी तलवार की छकाझक सुनने को बेचैन है। नुखैला क्यों नहीं चले जाते? तवाबीन ने वहां पड़ाव डाल दिया है। इस्माइल परेशान हो? इस कदर चूं चरा में परेशान क्यों हो? मुझे लगता था कि मुख्तार के आते ही सारे मसले हल हो जाएंगे। मसाइल का हल होना तो बहुत दूर है, मजीद मसले खड़े हो गए। मैंने इससे भी ज्यादा मुश्किल मसाइल देखे हैं। घबराओ मत, खुदा के हुक्म से सब मसाइल हल हो जाएंगे। और हाँ, अब्दुल रहमान कहाँ है? सुलेमान की तरफ चला गया? नहीं अबू इसहाक, वो उमरा करने गया है। उमरा? वो भी इन खौफ और खतर के दिनों में? क्या बताऊं, सिर्फ उमरा करने नहीं गया, वो हजरत मोहम्मद इब्ने हनफिया से मिलने गया है। किस मकसद से? बज़ाहिर वो उनके हुक्म और दस्तखत पर शक रखता था, यकीन हासिल करने गया है। ताज्जुब है। आपका बुलावा और ये इंतजार मुझे मौला अली की याद दिला रहा है। जंगे नहरवां के बाद मैंने मौला अली को देखा कि इसी मुकाम पर इस दरख्त के नीचे बैठे हुए थे और कुफियों की राह तक रहे थे। बहुत कम लोगों ने उनकी आवाज पर लबैक कहा। इस मलहून कौम का दोगलापन हमेशा ऐसा ही रहेगा। मौला अली की बद्दुआओं ने नस्ल दर नस्ल कूफियों को अंधा और गूंगा बना दिया। कल तक सब के सब तवाब थे,
मगर जिस वक्त ये सुना कि शाम का लश्कर वाकई आ गया है और तवाबीन जहाद का हतमी अजम रखते हैं, तो बूढ़ी औरतों की तरह कहीं कोनों में जाके छुप गए। कुम मिन फैतन कलील, जो जो नहीं आएगा वो अपना नुकसान करेगा। अगर आप मसलहत समझें तो मुख्तार के लिए एक पैगाम भेजकर उसे नुखैला में आने की दावत दे दें। वो किस लिए? यहाँ आकर तवाबीन से मिल जाने के लिए। इसमें शक नहीं कि मुख्तार और उसके साथी आ जाएं तो हमारी फौज की ताकत बहुत बढ़ जाएगी। क्या मुख्तार को नहीं मालूम कि हमने नुखैला में पड़ाव डाला है? हाँ, यकीनन जानता है। तो फिर अगर आना चाहता तो अब तक आ चुका होता। आप तो अबू इसहाक को जानते हैं, जरा सा मगरूर है। तवक्को होगी कि आप बजाते खुद उसे आने की दावत दें। तकब्बुर से खुदा की पनाह। मतलब ये कि अगर मैं भी उसे ना बुलाऊं तो मैं भी मगरूर कहलाऊंगा। आप मुबर्रा हैं किब्र व गुरूर से। नहीं रुफाहा, नहीं, मैं भी एक इंसान हूं। खुदा और शैतान के दरमियान एक बाल बराबर रास्ता है। मैं अब तक ये समझता था कि मुख्तार हमारे कयाम का मुखालिफ है, जब ही सामने नहीं आ रहा। असल कयाम से वो हरगिज मुखालिफ नहीं है। उसका ये कहना है हमें ऐसी तदबीर से जंग लड़नी चाहिए कि फातेह मैदान बनकर वहां से लौटें। ठीक है, जीत का अपनी जात में अलग मजा है, लज्जत है। हम भी जीतना चाहते हैं मगर हर कीमत पर नहीं। हमारी जंग का मेयार अली का अंदाज होना चाहिए। हम पुरजोश अंदाज में मैदान में जाएंगे और खालिस दिल के साथ तलवार चलाएंगे। अब जीत जाएं या मर जाएं, हम फातेह कहलाएंगे। अस्सलामु अलैकुम या शेख। अहलन व सहलन। लश्कर का झुंड कभी जंग के अंजाम की दलील नहीं होती। मैदान का फातेह वो है जिसकी नीयत खुदा हो। असली कुव्वत तो फौजियों के दिल में होती है, फौज के ईमान से वाबस्ता होती है। आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि बहुत से गजवात में कुफार की तादाद मुसलमानों की फौज के कई गुना ज्यादा रही है और जंग का अंजाम भी ज्यादातर मुसलमानों के हक में रहा है। आज शाम की फौज एक मुरझाई हुई, एक दूसरे के खिलाफ और बेहदफ है, जो कि एक चीख से 100 टुकड़े हो जाएगी। जो जोश और वलवला मैंने आज नौखेला में देखा है, खुदा ने चाहा तो आप लोग मैदान ले जाएंगे। आप तो ऐसे बात कर रहे हैं जैसे हम डरे हुए हैं। सच पूछिए तो मुझे नौखेला में मजीद मजमा होने की उम्मीद थी। तवाबीन कलील तादाद में है मगर हकीकत में ये लोग बहुत ज्यादा हैं। और जैसा कि आप फरमा रहे हैं कि शाम के हालात
درہم برہم ہیں۔ اس کے برخلاف مجھے لگتا ہے کہ شام کی حکومت کسی طور بھی سرگرداں نہیں ہے اور حالات مکمل اختیار میں ہیں۔ عبد الملک مروان کے ہوتے ہوئے ایک مضبوط اور مسلط حکومت ہو گئی ہے۔ اگر آل زبیر سچ میں دین کے لیے فکر مند ہیں اور بنی امیہ کو دشمن جانتے ہیں تو انہیں بھرپور انداز میں میدان میں آنا چاہیے، اس مٹھی بھر سونے کے سہارے نہیں جو بلاخیز ہوتا ہے۔ میں مانتا ہوں کہ یہ ساری امداد آپ کے عزم و ارادے کے سامنے کچھ بھی نہیں، مگر میں جو کچھ بھی کر سکتا تھا وہ یہی تھا۔ میں ابھی کوفہ آیا ہوں، ابھی میں کوفے کے حالات پر مسلط نہیں ہوں۔ اگر آپ جلدی نہ کریں اور کچھ عرصہ صبر کریں تو شاید میں ایک لشکر تیار کر کے آپ کے ہمراہ روانہ کر سکوں۔ کب تک صبر کریں بندہ خدا؟ شامیوں نے عین الوردہ کے قریب پڑاؤ ڈال دیا ہے، صبر کریں تاکہ وہ کوفے کا محاصرہ کر لیں۔ مجھے پتا نہیں، جیسا آپ کو مناسب لگے وہی کیجیے۔ توابین اپنے شرعی وظیفے پر عمل کریں گے۔ مجھے نہیں معلوم آپ کے دماغ میں کیا چل رہا ہے، مگر بہتر ہوگا کہ آپ یہ جان لیجئے کہ شیعوں نے عراق میں بہت سنگین تاوان دیے ہیں۔ جس حکومت نے بھی عراق میں شیعوں سے دشمنی کی وہ فنا ہو جائے گی، چاہے وہ زبیری ہو چاہے مروانی۔ ان سکوں کو بھی لے جائیے اور ضرورت مندوں پر خرچ کیجئے۔ علی کے بعد بہت سے غریب اور ضرورت مند لوگ بھوکے رہ گئے ہیں۔ ہم اپنے پیر و مرشد سلیمان کے حکم پر نہر القمد کے پاس پڑاؤ ڈالیں گے تاکہ سید الشہداء حسین ابن علی کے روزے کی زیارت کے لیے آمادہ ہو سکیں۔ اے تواب بھائیو، میں اپنی تلوار کا نیام توڑ رہا ہوں تاکہ آج کے بعد یہ نیام میں نہ جائے۔ میں اپنے سر کے بال تراشوں گا، جو کہ ایک مجاہد کی پہلی نشانی ہے۔ میں غسل شہادت کروں گا اور کفن پہنوں گا، اور قسم کھاتا ہوں کہ نہ مال غنیمت کی لالچ میں لڑ رہا ہوں اور نہ دنیا کی لالچ میں۔